الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، گزشت کلاس میں ہم نے قاعدہ اساسیہ جو الامور بمقاصدہا، اس کا پہلا فرعی قاعدہ لا ثواب الا بنیہ، یہ پڑھا تھا. آج انشاءاللہ اسی کو مکمل کرنے کے بعد دوسرا قاعدہ پڑھیں گے، النیت فی الیمین تخصص اللفظ العام ولا تعمم الخاص. جو لا ثواب الا بنیہ، اس کے جو قاعدے کے دلائل تھے وہ وہی دلیل ہے جو اصلی قاعدے کی ہے، انما الاعمال بالنیات. اور آپ کو یہ بتایا تھا کہ کسی بھی مسئلے کے اوپر حکم جب لگانا ہو تو وہ دو اس کے شقیں ہوتی ہیں حکم کی. ایک کا تعلق دنیا کے ساتھ ہوتا ہے اور دوسرا آخرت کے ساتھ. دنیا کے ساتھ جو ہے وہ الصحت والفساد، یعنی کسی بھی حکم کی صحت پر حکم لگانا کہ یہ صحیح ہے، یا اس کے فساد پر حکم لگانا کہ نہیں یہ حکم فاسد ہے، مکمل نہیں ہے. یہ دنیاوی حکم ہے. اور اخروی حکم جو ہے وہ ثواب اور جزا کے اعتبار سے ہے، اگر اچھا عمل ہے تو اچھی جزا اور اچھا ثواب ہے، اور اگر برا عمل ہے تو بری جزا اور برا ثواب ہے. تو اس قاعدے کا تعلق جو ہے وہ اخروی احکام کے ساتھ زیادہ ہے دنیا کے مقابلے میں. کہ آخرت میں جو ثواب اور جزا ہے اس قاعدے کا تعلق اس کے ساتھ ہے. دوسرا جو قاعدہ ہے، النیت فی الیمین تخصص اللفظ العام ولا تعمم الخاص. یمین جو ہے اس کے لغت میں بہت سے معنی ہے، اور یہاں مراد قسم ہے. یمین سے مراد اس قاعدے میں النیت فی الیمین تخصص اللفظ العام ولا تعمم الخاص. النیت فی الیمین تخصص اللفظ العام ولا تعمم الخاص. نیت کا معنی اور مراد پیچھے جو قاعدے گزرے ہیں ان میں بیان ہم نے کر دیا ہے. یمین سے مراد یہاں قسم ہے. یمین سے مراد یہاں قسم، یا ما یجری مجر القسم، یعنی کہ جو قسم سے ملحقہ چیزیں ہیں، جیسے تعلیق ہے. کوئی بھی انسان کسی حکم کو معلق کر دے کسی چیز پر کہ اگر ایسا ہوگا تو پھر میں ایسے کروں گا، تو یمین سے مراد یہاں قسم ہے. وما یجری مجر القسم یعنی التعلیق، یہ دونوں اس کو شامل ہیں.
اور اصطلاحاً اہل علم نے جو تعریف کی ہے اس کی یمین کی وہ یہ کی ہے کہ تقویہ تو احد الخبرین بذکر اللہ، او صفت من صفاته، او التعلیق. یہ یمین کی اصطلاحی تعریف ہے، تقویت احد الخبرین، یعنی کہ دو خبروں میں سے ایک کو تقویت دینا اللہ کا نام لے کر، اور یا اللہ کی صفت میں سے کوئی صفت بیان کر کے، یا اس حکم کو کسی چیز پر معلق کر کے، اسے عمومی طور پر یمین کہا جاتا ہے. یمین کے بعد جو لفظ ہے انیت فی الیمین تخصص، خاص کی جو تعریف ہے اصطلاحی وہ اہل علم نے یہ کی ہے، قصر العام علی بعض افراده، قصر العام علی بعض افراده، کہ عام کو محصور کر دینا چند افراد پر، یہ خاص کہلاتا ہے. اور عام کی جو تعریف ہے اصطلاحاً اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له دفعة بلا حصر، اللفظ المستغرق، یعنی کہ ایسا لفظ جو شامل ہو، لجميع ما يصلح له، کہ جو بھی اس کے مفہوم میں آتا ہے سب شامل ہوں اس میں، دفعتن یعنی کہ یک بار بلا حصر، اس میں کوئی حصر نہ ہو، حصر آ گیا تو وہ خاص ہو جائے گا. اللفظ المستغرق لجميع ما يصلح له دفعتن بلا حصر، یہ عام کی تعریف ہے. اور خاص ہے قصر العام على بعض افراد، ہی عام کو بعض افراد پر محصور کر دینا وہ خاص کہلاتا ہے. یہ اس قاعدے کے جو ہے الفاظ کی تشریح ہے، النیت فی الیمین. نیت کے معنی جو ہے پیچھے ہم بیان کر چکے ہیں، لغوی اور اصطلاحی تعریف. اور یمین کا جو معنی اور مفہوم ہے وہ آپ کو بتا دیا ہے ابھی، اور خاص اور عام کا بھی معنی اور تعریف جو ہے وہ بتا دی ہے. اس کے بعد اس کے قاعدے کا جو اجمالی مفہوم ہے وہ کیا ہے؟ اس قاعدے کے دو حصے ہیں. پہلا حصہ ہے تخصیص لفظ العام المؤکد بالیمین بالنیہ، پہلا حصہ ہے تخصیص لفظ العام المؤکد بالیمین
بالنیہ، یعنی کہ لفظ عام ہو، انسان نے قسم اٹھائی ہے مثلا، وہ قسم کا لفظ عام ہو لیکن نیت میں، دل میں انسان نے یہ ارادہ کیا ہو کہ میرا مراد یہ خاص چیز ہے، عام نہیں ہے. مثال کے طور پہ ایک شخص نے یہ قسم اٹھائی اور یہ کہا کہ واللہ لا اکلم احدا، ایک شخص نے قسم اٹھائی اور یہ کہا کہ واللہ لا اکلم احدا، کہ اللہ کی قسم میں کسی سے، ایک سے بھی بات نہیں کروں گا. یہ تو اس نے الفاظ ادا کر دیے. یہ الفاظ کون سے الفاظ ہیں؟ عام الفاظ ہیں، یعنی کہ احدن کہہ کے اس نے کہا میں کسی سے بات نہیں کروں گا، لیکن اس سے مراد دل کے اندر اس کے یہ تھی کہ لا اکلم زیدن، یعنی کہ لفظ اس نے عام استعمال کیے لیکن نیت اس کی یہ تھی کہ میری مراد اس ان الفاظ سے یہ ہے کہ میں زید کے ساتھ بات نہیں کروں گا. یا مثال کے طور پہ اس نے یہ قسم اٹھائی کہ واللہ لا آکل الطعام، کہ اللہ کی قسم میں کھانا نہیں کھاؤں گا، اور اس کی نیت کھانے سے مراد روٹی کی تھی یا کوئی چاول کی تھی یا کوئی خاص کھانا تھا، عمومی طور پر ہر چیز مراد نہیں تھی. تو اگر کسی بھی شخص نے اس قسم کی قسم اٹھا لی جس کے لفظ عام ہو اور دل میں اس نے اس کی تخصیص کی ہو، تو کیا دل کی تخصیص کا قسم کے اوپر اثر ہے یا نہیں ہے؟ مثال کے طور پہ اس نے قسم اٹھائی کہ میں کھانا نہیں کھاؤں گا، ٹھیک ہے، اور مراد اس کی دل میں یہ تھی کہ میں چاول نہیں کھاؤں گا. اب اس نے چاول نہیں کھائے لیکن روٹی کھا لی، تو کیا اس کے اوپر کفارہ قسم لازم ہے یا نہیں ہے؟ اگر الفاظ قسم کے دیکھے جائیں تو اس کے اوپر کفارہ لازم آتا ہے، کیونکہ اس نے کہا ہے کہ میں طعام کھانا نہیں کھاؤں گا، اور کھانے میں روٹی شامل ہے. اگر قسم کے الفاظ کو دیکھا جائے تو الفاظ عام ہیں، تو اس کے کوئی اور کھانا کھانے کی وجہ سے اس پر کفارہ قسم لازم آتا ہے، کیونکہ اس نے قسم کی مخالفت کی ہے. لیکن اگر ہم کہیں کہ نہیں، اس نے دل میں نیت کی تھی کہ میری مراد یہ والا کھانا ہے، یہ قسم کھانے کی ہے، تو اس حساب سے اس کے اوپر کیا کفارہ قسم، دل کی اس کا جو ارادہ ہے، اس کی قسم پر تاثیر ہے یا نہیں ہے؟ یہ سوال ہے. اس میں اہل علم کا اختلاف ہے اس مسئلے میں کہ کیا نیت انسان کی کسی عام قسم کو خاص کر سکتی ہے، ایسی قسم جس کے الفاظ عام ہوں اور دل میں اس نے خاص کا ارادہ کیا ہو، تو کیا انسان کی جو نیت ہے، صرف نیت، عمومی الفاظ کو کیا خاص کر سکتی ہے یا نہیں؟ جمہور علماء کا یہ موقف ہے کہ ان للنیتی اثرن فی تخصیص العام، کہ جمہور علماء کا یہ موقف ہے کہ نیت کی تاثیر ہے کسی بھی عام حکم کو خاص کرنے میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس نے عام الفاظ کے ساتھ قسم اٹھائی ہے اور دل میں اس کا ارادہ جو ہے کوئی خاص تھا، تو اس کی نیت کا اعتبار کیا جائے گا اور اس کا لحاظ رکھا جائے گا، اس کے اوپر کفارہ قسم ہم لازم نہیں کریں گے جب تک وہ اس خاص کی مخالفت نہ کرے جو اس نے قسم اٹھائی. جمہور علماء کا یہ موقف ہے ان للنیت اثرن فی تخصیص العام. ان کی جو دلیل ہے، یعنی کہ جمہور اہل علم کی جو دلیل ہے کہ نیت کی تاثیر ہے کسی بھی عام حکم کو تخصیص کرنے میں، وہ وہی حدیث ہے کہ انما الاعمال بالنیات،
اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اس کی نیت ہی کوئی خاص چیز تھی، عام نہیں تھی، تو ہم خاص کو ہی سامنے رکھیں گے۔ دوسرا جو موقف ہے وہ جمہور احناف کا ہے، احناف بھی سب اس موقف کے قائل نہیں ہیں وہ، بلکہ وہ جمہور کے ساتھ ہیں، لیکن اکثریت احناف کی یہ کہتی ہے کہ یہ جو نیت ہے انسان کی، یہ اس کے اور اللہ کے درمیان تو ٹھیک ہے، بندے اور اللہ کے درمیان تو ٹھیک ہے کہ وہ خاص ہو جائے گی اور اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کا مؤاخذہ نہیں کریں گے، لیکن دنیا میں معاملات کے اندر ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے کہ دنیا میں کے جو معاملات ہیں اس کے اندر اس کی نیت کا کوئی اثر نہیں ہے۔ کہ دیانتاً، مطلب وہ کہتے ہیں کہ دیانتاً جو ہے اس کی قسم کو ہم خاص کر دیں گے، یعنی اس کے اور اللہ کے درمیان چھوڑ دیں گے، لیکن قضاءً، یعنی کہ فیصلے کے لیے، دنیاوی معاملات میں فیصلے کے لیے ہم اس کی اس تخصیص کو تسلیم نہیں کریں گے، بلکہ ہم الفاظ کو دیکھیں گے کہ الفاظ اس نے کیا استعمال کیے ہیں۔ اگر الفاظ عام ہیں تو حکم بھی عام ہوگا، اب اس نے کسی قسم کا بھی کھانا کھایا تو اس کے اوپر کفارہ لازمی ہے۔ ان کی دلیل کیا ہے احناف کی؟ وہ کہتے ہیں کہ اگر اس باب کو ہم کھول دیں کہ انسان الفاظ عام استعمال کر لے اور دل میں کوئی بھی ارادہ کر لے، تو اس سے یؤدی ذالک الی اضطراب الاحکام و تلاعب بہا، کہ لوگ اس کے احکام شریعہ کو تماشا بنا لیں گے کہ لفظ کوئی استعمال کر رہے ہیں اور دل میں کہیں، بعد میں جب ان سے مؤاخذہ کرنے کی باری آئے تو وہ کہیں نہیں ہمارا تو نیت ہی نہیں تھی، ہمارا تو یہ ارادہ ہی نہیں تھا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ باب اگر کھول دیا جائے تو اس سے یؤدی ذالک الی اضطراب الاحکام و تلاعب بہا، کہ لوگ جو ہے احکام شرعیہ کے ساتھ کھیلنا شروع ہو جائیں گے، تماشا بنا لیں گے اس کو۔ اس وجہ سے اس باب کو بند رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم الفاظ کا اعتبار کریں، نیت کا اعتبار نہ کریں دنیاوی احکام میں، اخروی احکام میں اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے۔ یہ ہے یعنی کہ اس قاعدے کے پہلے حصے کا تعلق، النیت فی الیمین تخصص اللفظ العام۔ اب اس کی دوسری جو شک، ولا تعمم الخاص۔ پہلی شک میں تو یہ تھا کہ لفظ انسان نے استعمال عام کیے ہیں اور ارادہ خاص کا کیا ہے، دوسرے ایکس اس کے بالکل برعکس ہے، وہ یہ ہے کہ انسان خاص الفاظ ادا کرے اور مراد اس سے عام لے۔ مثال کے طور پر عموماً محاورتاً یہ چیز بیان ہوتی ہے کہ کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ واللہ لا اشرب عند فلان شربۃ ماء، کہ اللہ کی قسم میں فلاں کے پاس پانی کا ایک گھونٹ بھی نہیں پیوں گا، واللہ ہی قسم ہے۔ اب اس کی مراد جو ہے، اس نے لفظ پانی کا استعمال کیا کہ میں فلاں کے پاس پانی کا ایک گھونٹ بھی میں نے نہیں پینا، مراد لفظ اس نے پانی کا استعمال کیا ہے، لیکن اس کی مراد یہ ہے کہ میں نے کچھ بھی نہیں لینا اس سے، نہ کچھ اس کے پاس کھانا ہے، لیکن پانی اس نے محاورتاً استعمال کر لیا پانی کے لفظ کو، یعنی کہ لفظ اس نے خاص استعمال کیا اور دل میں مراد اس کی عام تھی کہ میں نے اس کے پاس سے نہ کوئی چیز لینی ہے اور نہ کوئی چیز کھانی ہے۔ اب اس کا کیا حکم ہے شرعی؟ کیا یہاں بھی ہم کہیں گے کہ نیت کے ذریعے ہم ایک خاص حکم کو عام کر سکتے ہیں، جیسے پہلے جمہور کا یہ موقف تھا کہ عام کو ہم نے خاص کر لیا تھا، کیا یہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ اس میں
احناف کا یہ موقف ہے اور شافعی کا، امام شافعی کا یہ موقف ہے کہ اگر انسان نے یہ لفظ استعمال کیے کہ میں کسی کے پاس بھی پانی کا گھونٹ بھی نہیں پیوں گا، اگر اس نے کوئی اور چیز اس سے لے لی یا استعمال کر لی تو اس پر کوئی حرج نہیں ہے، کہ لفظ کا ہی اعتبار ہوگا، لفظ کے عموم کا، جو لفظ اس نے استعمال کیا ہے وہی مراد ہوگا، ہم اس لفظ کو پانی پر ہی محمول کریں گے کہ وہ پانی وہاں سے نہیں پی سکتا، اگر پیے گا تو اس کے اوپر قسم کا کفارہ ہے۔ دوسرا جو موقف ہے وہ امام مالک مذہب مالکیہ اور حنابلہ کا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اگر اس نے لفظ خاص استعمال کیے ہیں، ارادہ اس کا عام ہے، تو اس کے اوپر کفارہ قسم لازمی ہے نیت کے اعتبار سے۔ اس کی انہوں نے مثال دی ہے، مثلاً وہ کہتے ہیں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ، یعنی کہ باطل الہوں کے بارے میں یہ فرمایا کہ ما یملکون من قطمیر، کہ وہ رائی کے دانے کے برابر بھی چیز کے مالک نہیں ہیں۔ اب قطمیر کا یہاں لفظ استعمال کیا ہے، لفظ خاص ہے، مراد اس سے عام ہے کہ وہ کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اس کا مراد یہ ہے کہ قرآن نے اس قسم کی مثالوں کو پیش کیا ہے اور اس کو خاص لفظ بیان کر کے ایک عام معنی مراد لیا ہے، تو اسی طرح ہم بھی یہاں قسم میں بھی اسی کا لحاظ رکھیں گے کہ جس شخص نے بھی لفظ خاص استعمال کیا ہے اور مراد اس کی دل میں عام تھی تو ہم معنی عام ہی مراد لیں گے جو اس کی نیت تھی، جو اس کا قصد تھا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قطمیر کا لفظ استعمال کیا ہے اور اس سے مراد ہر قسم کی ملکیت ہے، کہ باطل الہ جو ہے وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے، مطلب وہ کسی چیز کے بھی مالک نہیں ہے۔ اب یہ اختلاف کیوں ہے، یہ اختلاف اس وجہ سے ہے کہ مثلا یہ سبب خلاف ہے، هل الایمان مبنیۃ علی الاغراض ام علی الالفاظ، کہ قسم جو ہے کیا ان کا بنا نیتوں پر ہوتا ہے یا الفاظ پر ہوتا ہے۔ جن لوگوں نے کہا نیتوں پر ہوتا ہے، انہوں نے دونوں صورتوں میں کہا کہ نیت جو ہے قسم کو خاص بھی کر سکتی ہے اور عام بھی کر سکتی ہے۔ جنہوں نے کہا کہ قسموں کا دار و مدار اغراض پر ہے، یعنی مقاصد پر ہے، انہوں نے دونوں صورتوں میں کہا کہ تخصیص بھی ہو سکتی ہے اور تعمیم بھی ہو سکتی ہے۔ اور جنہوں نے کہا نہیں، قسم کا جو مبنی ہے وہ الفاظ پر ہے، ہم الفاظ کو دیکھیں گے نیت کو نہیں دیکھیں گے، نیت بندے کی اور اللہ کی اللہ جانے، ہم الفاظ کے اوپر اس کے ساتھ معاملہ کریں گے۔ جنہوں نے کہا کہ ایمان کا مبنی جو ہے الفاظ پر ہے، انہوں نے دونوں صورتوں میں منع کیا کہ ہم نہ تو عام کو خاص کر سکتے ہیں نہ خاص کو عام کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ یہ خلاصہ ہے اس کا جو اختلاف ہے علماء کے درمیان، کہ هل الایمان مبنیہ علی الاغراض ام علی الالفاظ۔ جنہوں نے کہا کہ الایمان مبنیہ تن علی الاغراض، انہوں نے دونوں صورتوں میں کہا کہ تخصیص بھی ہو سکتی ہے اور تعمیم بھی ہو سکتی ہے،
اور جنہوں نے کہا نہیں ایمان کا مبنا جو ہے الفاظ پر ہے، انہوں نے دونوں صورتوں میں منع کر دیا کہ نہ تخصیص کر سکتے ہیں نہ تعمیم کر سکتے ہیں نیت کے ذریعے سے. یہ جو ہے دوسرا قاعدہ تھا، قاعدہ فرعیہ لی الامور بمقاصدہا کا. یہ قاعدہ سمجھ میں آ گیا آپ کو صحیح طرح؟ کسی کو کوئی سوال ہے، کوئی وضاحت؟ مفہوم کل شیء؟ نہیں، یہاں جو باب ہے یہ ابھی فی الحال یمین کے ساتھ، اس قاعدے کا تعلق قسم کے ساتھ ہے، یعنی کہ باقی ابواب کا الگ وہ دیکھیں گے حکم. یہاں جو یہ قاعدہ ہے یہ قسم کے ساتھ متعلق ہے کہ کوئی بھی انسان قسم اٹھاتا ہے، الفاظ عام استعمال کرتا ہے، مراد خاص ہوتی ہے اس کی، تو کیا اس کی نیت کا لحاظ کیا جائے گا یا الفاظ کے حساب سے اس پر حکم لگے گا؟ یا الفاظ وہ خاص استعمال کرتا ہے، مراد اس کی عام ہوتی ہے، تو کیا وہاں اس کی نیت کو ہم دیکھیں گے یا نہیں دیکھیں گے؟ اس کے اوپر کفارہ قسم لازم ہوگا یا نہیں ہوگا؟ یعنی کہ یہ مسئلہ ہے. یہاں اس کا تعلق صرف ایمان کے ساتھ ہے، باقی جو دیگر مسائل ہیں وہ ان کا الگ ایک حکم ہے ہر مسئلے کا. تیسرا جو قاعدہ ہے فرعی قاعدہ اسی الامور بمقاصدہا کے تحت آتا ہے، وہ ہے مقاصد اللفظ علانیت اللافظ الا فی الیمین عند القاضی. مقاصد اللفظی علانیت اللافظ، یعنی کہ لفظ کا جو نیت ہے، مقصد ہے، وہ وہی لیا جائے گا جو بولنے والے نے ادا کیا ہے. علانیت اللافظ، لافظ هو المتکلم، کہ جس نے بات کی ہے لفظ کے مقاصد ہم اسی کی مراد پر لیں گے. الا فی الیمین عند القاضی، ہاں اگر قاضی کے سامنے قسم اٹھانے کا مسئلہ آئے تو پھر بولنے والے کی نیت ہم نہیں لیں گے، قاضی کی نیت کو دیکھیں کہ قاضی نے کس چیز کی قسم اٹھوائی ہے. اس کا عمومی مفہوم یہ ہے، باقی تفصیل کل انشاءاللہ بیان کریں گے. عمومی اس کا مفہوم یہ ہے کہ ایک شخص نے قاضی کے سامنے آ کر قسم اٹھائی، کسی بھی مسئلے میں جھگڑا تھا تو قسم اس نے کوئی اور اٹھائی اور نیت اس کی کچھ اور تھی. مثلا قاضی اس سے پوچھتا ہے، قسم اٹھواتا ہے کہ کیا یہ فلاں تمہارا بھائی ہے؟ قسم اٹھاؤ کہ یہ فلاں تمہارا بھائی ہے، قاضی اس سے یہ کہتا ہے. اب یہ جو ہے یہ قسم اٹھاتا ہے اور کہتا ہے ہاں وہ میرا بھائی ہے، مراد اس سے اخوت الدین لیتا ہے،
कि ये मेरा दीनी भाई है, लेकिन काजी का मुराद क्या है? काजी उससे जो कसम उठवा रहा है, काजी उससे पूछ रहा है कि ये तुम्हारा नसबी भाई है या नहीं। अब यहाँ इसकी नियत को नहीं देखा जाएगा, काजी किस चीज़ की कसम ले रहा है उसको देखा जाएगा कि वो किस चीज़ की कसम ले रहा है, उसी के मुताबिक जो है हुक्म लगेगा। जैसा कि हदीस भी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यमीनों का मा युसद्दिकु का भी साहिबुक, कि जो कसम मांगने वाला है आपसे उसकी कसम देखी जाएगी ना कि वो किस चीज़ की मांग रहा है, वहाँ आपकी नियत का कोई दखल और कोई यानी कि उसमें वो नहीं होगा, बल्कि उसमें हमने जो कसम उठवाने वाला है उसके अल्फाज को और उसके मकसद को देखना है वो किस चीज़ की कसम ले रहा है। तो अगर उसने जिस चीज़ की कसम ली है, इन कसम उठाने वाले ने दिल में कोई और नियत करके उठा ली, तो ये तलबीस और धोखादही कहलाएगी और इस पर इसका मुआखज़ा भी हो सकता है। तो ये कायदे का मकसद है कि मकासदुल लफ्ज़ अला नियत लाफिज, के अल्फाज के मकासद जो हैं बोलने वाले के अल्फाज पर होते हैं, नियत पर होते हैं जो उसने बोले हैं, लेकिन जब ये काजी के सामने कसम उठाने का मामला हो तो फिर इसके अल्फाज का एतबार नहीं है, बल्कि काजी की हलफ का एतबार है कि वो कौन सा इससे हलफ ले रहा है। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता।